ہمارا یہ ہوٹل ہے نیو لال ہزار ہوٹل بٹا کنڈی میں. یہ بٹا کنڈی کا سب سے پہلا ہوٹل ہے. ہمارے پاس 1955 سے اوپر لال ہزار یہاں ایک پوائنٹ ہے جھیل سیف الملوک کی طرح شوگران کی طرح, تو ادھر ہمارا ہوٹل ہے ایک چھوٹا سا, وہ 1955 سے. جو صحیح سیزن ہوتا ہے وہ 15 جون سے 14 اگست تک ہوتا ہے, جب اسکولوں میں کالجوں میں یونیورسٹیز میں چھٹیاں ہوتی ہیں. اور ویسے سیزن جو سٹارٹ ہوتا ہے وہ روڈ کھلتا ہے تو لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں, لیکن وہ کوئی اتنا وہ لوگوں کے لیے یعنی ہوٹل والوں کے لیے یہ ٹوریزم سے منسلک لوگوں کے لیے اتنا وہ نہیں ہوتا پرافٹ والا, لیکن 15 جون سے 14 اگست تک یہ صحیح ہوتا ہے. لوگ یہاں آتے ہیں صرف سکون کے لیے, تنہائی کے لیے, یعنی رش سے بڑی بڑی بلڈنگوں کو شور شرابے کو چھوڑ کر آتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم نے یہ جگہ ہمارے پاس تھی, ہم نے اس جگہ پہ ٹوریزم سٹارٹ کی ہے تقریباً 2010 میں, جب سے یہ روڈ بنا ہے زلزلے کے بعد دوبارہ. تو یہ سائٹ پہ بھی سمجھ لیں اور روڈ پہ بھی سمجھ لیں, روڈ سے تھوڑا سا ہٹ کر ہے تو زیادہ فیملیاں ہمارے پاس رکتی ہیں سیزن میں, جو لوگ شور شرابے اور رش سے تنگ ہوتے ہیں. تو یہ ناران سے ایگزیکٹ میرے خیال میں 13 یا 14 کلومیٹر پہ ہے, اور بٹا کنڈی کے درمیان میں سمجھ لیں, بٹا کنڈی 5-6 کلومیٹر ہے, 2.5 ادھر سے آگے ہے اور 2.5 ادھر سے آگے گلگت کی طرف ہے. تو سیزن میں کافی لوگ آتے ہیں, اور جو رش کو نہیں پسند کرتے وہ ہمارے پاس زیادہ ٹھہرتے ہیں. کچن ہم نے خوب بڑا بنایا ہوا ہے, جو اپنا کھانا بنانا چاہے تو وداؤٹ اینی چارجز ہم لوگ اس کو کچن پرووائڈ کرتے ہیں, وہ اپنا کھانا خود بناتے ہیں پھر ادھر بیٹھ کر کھاتے ہیں. اس کے علاوہ 24 آور گرم پانی ہم دیتے ہیں. تو بجلی تو یہاں ہے نہیں ہے, جنریٹر ہی چلتا ہے, وہ تقریباً ناران سے آگے ٹوٹل بابوسر ٹاپ تک جنریٹر ہی چلتے ہیں. باقی سٹی یا پوری ویلی میں تھرو آؤٹ یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنے جب رش زیادہ ہو تو جو عام روٹین میں 5000 کا کمرہ لگاتے ہیں وہ 15-20 میں بھی لگا لیتے ہیں, لیکن ہم لوگوں نے ایک محدود سا کرایہ رکھا ہوا ہے, وہ رش ہو تب بھی وہی لیتے ہیں, رش نہ ہو تب بھی وہی لیتے ہیں. اور ادھر ہم نے ایک بڑی بلڈنگ نہیں بنائی, کاٹیج ٹائپ بنایا ہوا ہے تاکہ ہر بندے کی اپنی اپنی پرائیویسی متاثر نہ ہو, اور اگر صحیح انجوائے کرنا ہے نیچر کو اور تنہائی کو تو پھر یہ جگہ سب سے بیسٹ ہے. بس میں تو لوگوں کے ساتھ بطور ڈرائیور آتا ہوں, اور سب سے بہتر اور صحیح ہوٹل اور ماحول ہمارے کو ادھر لگتے, سیدھا سارا ادھر لاتا ہے اور صحیح ناشتے ماشتے گھومنا پھرنا کرتے اور بطور آتے. تو لیکن میں گاہک کے ساتھ زیادہ تر آتا ہوں, ڈرائیور کے ساتھ. تقریباً 10 سال ہو گئے میں ابرار بھائی کے پاس آتا رہتا ہوں. پہلے تو ہمارے دوست ان کے ساتھ آتے تھے, لیکن ابھی خود ہر سال یہاں پر ہم حاضری دیتے ہیں, اور وہ بھی اسی وجہ سے کہ یہ جگہ بہت زیادہ خوبصورت ہے, اور پورے سال میں اگر اس کا ایک وزٹ نہ کرے تو پھر سکون نہیں رہتا. الحمدللہ ہم تو کل سے آئے ہوئے ادھر, تو بہت اچھا محسوس کر رہے, اور جو ہمارے سعودی بھائی ہے جو ہمارے ساتھ رہ رہے سلمان ہے اقبال بھائی ہے, تو ہم سب کو ویلکم کہتے کہ آ جاؤ پاکستان میں گھومو, اور تھوڑا جو ہے نا پیسوں کے علاوہ اس ٹوریزم کو بھی ٹائم دے دو. اور باقی ہمارے جو سعودی بھائی ہے شیخ لطفی عابد انصاری, تو انا کلم شیخ لطفی عابد انصاری عند تعال هنا پاکستان جیب احوان افرح هنا, هذا الحمد للہ زی شب هذا زی جنہ, و ضروری ضروری هذا مرہ ضروری انت تعال پاکستان مع احوان مع عیال کلو و اقعد هنا بس 15 یوم هذا کفی الحمد للہ.